بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون وقال الله تبارك وتعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وقال الله تبارك وتعالى فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. آل یت دنیا من یم تی اعمال اس انجام دیون چی چاہے نیک یا بد یم اعمال انجام دت اس مشت گسن یا یم گناہ کرت سانے ذہنو مز ختم گسن اللہ تبارک و تعالی سندس نظام اس من چی مختلف اعتبارو محفوظ یون کرن اکھک نیکی اور اکھک بدی سے ریکارڈ گسن یہ وہ سارنی نیکین اور بدین ہی وزن کر یم سند نیکی ہند پوتر گس گوب گناہانی ہند پلڈا آسس حلک اللہ تبارک و تعالیٰ کر تمس نجات عطا اور جہنم کے ہولنا کے نیس محفوظ تھا اور یمس انسان سندن گناہانی ہند پوتر آسی گوب نیکی آسن تہندی زندگی مز کم یا نیکی آسن کرمز گتج مگر بے وزن آسن تم سند خطر آسی جہنم اور اللہ تبارک و تعالی دی امس ات پٹ انتہائی سخت سزا. یہ کائنات اور یہ تک ساری چیز یم چھ اللہ تبارک و تعالیٰ ہن وقتی بنائمت صرف انسان سندی امتحان اور آزمائش خاطر یم دو پروردگار امیک ریزلٹ امیک نتیج ظاہر کرے ام دو لگی انسان اس پائی زندگی مز میں کیا خور اس کرمت اور کیا شر اوسم کر لہذا گناہ کرت پزن ذہنی ذہنس مز تھون یہ وڑیو ہواس مز نیکی کرت پزن زا مایوس گسن ات میلو نہین یمو مز اکھ چیز محفوظ گسن اکھ چیز اللہ تبارک و تعالیٰ سندس دربارس مز مختلف حیثیت موجود تھون اور وقت واتی اللہ تبارک و تعالیٰ کری یمن اعمالن وزن وزن اعمال یہ برحق اہل سنت والجماعتن ہند عقید قرآن پاک کے سری آیاتو اور احادیث مبارکن ہند روشنی مز کہ وزن اعمال چھ برحق اللہ تبارک و تعالیٰ کری بندن ہندن اعمالن وزن
اکپٹ ایمان آنن چھ ضروری، امیک انکار کرن چھ کفر۔ یس قرآن پاک کی یمن آیاتن انکار کری سو ہیکن مسلمان ایسیت، اکیس جائن کے مختلف جائن چھ پروردگارن وزن اعمالک ذکر قرآن پاک اسمز کرن۔ اخ گمراہ فرقہ، گمراہ فرق اخ چھ گزرمت ابتدائی صدین مز، یمن ونم اس معتزلہ، یم اس دینک احکام قرآن پاک کی آیات، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہی احادیث پنی عقل ہندس پیمانس پر مینن، اگر عقلی مطابق اس تلیش تسلیم کرن، اگر عقلی خلاف انسان سے دی ناقص عقلی خلاف اگر یمن باشن یم اس تت انکار کرن۔ یمو تکر میزانس انکار، دبک نماز روز زکات یم تیس اعمال انجام دیون یمن چون جسمی کان، اچھو ونن سانی ٹرمی مز آراز چیم، یمن چون کان باڑی کین کان جسم کین، وزن کت کرن گیس ایک انسانن پر نماز ات کیا وزن کرو ام کیا کور، اچھن کان چیزی برو کن اتھے کن، یم تیم اعمال انجام دیت یمن چون جسمی وزن چھ گسن تمن چیزن یمن کیا آسی جسم آسی یمن باڑی آسی یمن کیا آسی یت اس وزن کرو، ان چیزوں کا کوئی وزن نہیں۔ اس لیے یم وزن اعمال ہند آیات چھ یمو مون نہیں یم کیا یمو کر پنی تاویل آت پنی مانیا ونہوس، دبک امیک مانے گو انصاف گسیتن دو، انصاف یہ کرنا مگر انصاف کرن خاطر چھن ضروری میزان آسی ترکڑ آسی، یہ چھن کا ضروری بس انصاف گسی سو کت کن کر پروردگار سو چھ بہتر زانن، مگر میزان آسن کیا یہ چھ سری انکار قرآن پاک کے آیاتن۔ اس لیے اہل سنت والجماعت کے تمام مکاتب فکر بلکہ تم ساتھ اسن کہیں مکتب فکر الگ ساری علماء لگو یمن گمراہی ہن فتوہ یمن معتزلہن، کیا جی یہ قرآن پاک کے صاف نصوصاً انکار یمن کرن یتمز وزن اعمالک ذکرش، اور جہالت چھ یمن انسانن ہی زیر یم پنی عقل پیٹھ شریعتک آیات قرآن پاکک آیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہی فرمودات پنی عقل مطابق سوچن، انسانی عقل چھ واریا ناقص یہ چھ دو خود دو تجرب کرن دو خود دو چیز ہیشن، لہذا خدای سندن آیاتن عقلی دس بنیادس پر انکار کرن یہ انتہائی گمراہی۔ چنانچہ علماء اس فرماون تم ساتھ پریشان یمن کتکن دیمو جواب کتکن ونو یمن وزن گسی اعمالن، مگر موجودہ دورن مکلوئی مسئلے اس کس دور اس منش آرازن تی وزن یمن کرن تیمن چیزن وزن تی مینن یمن نکان جسمش، آج چھ ایسی گرس مز ہر اکیس میٹر لگت پاورک یوس ایسی ہاون چھو تائی کوتا پاور چھو ونکن چلن ڈوڑا چھا زہت چھا یوس کی کرنٹ ایوان یشن کا جسمی تھون، مگر سون گڑ چھ آفتی کیا کرن مینن کھا مینن برابر ونن یہ کوتا پاور آ ونکن یوس گرمیش سردیش دوہوئی چھ ریڈوس پیٹ ونن آز دوک زیادہ کھو زیادہ درجہ حرارت اور راس یوں کم سے کم درجہ حرارت کیا اوس مچلے کلانس مز کوتا گو مائنس اور دوہس مز کوتا زیادہ آئی گرمی یہ چیون تولن، یلکہ سردی تی گرمی چھن کان باڑی کان جسم یہ کیا موجودہ دو رس مز وزن کرن، یہ تو یوتن کیا بے شمار چیز چھ ید دو رس مز یہ من چیزن جسمی اوس تی من تیاو کیا کرن مین وزن کرن، یہ موتور کنسات پنی ناقص عقلی دیس بنیادس پر قرآن کی آیات گمراہ سب دے موجودہ دورم دیت ثابت کرت وہ ان مکلیو یہ سوالی آز چھن یہ سوال تلن تی ون کہن اعمال کت کنی ان کیا کرن وزن کرن۔ اللہ تعالیٰ فرمان والوزن یوم ایدین الحق، مسلمانو تم دو وزن اعمال اعمال تولن یچو برحق اتمن چھن کہن تی شک شبہ، فَمَنْ سَقُلَتْ مَوَازِينُ
یم سندین نیکین ہن پوتر گوب گسی فاولائک ہم المفلحون، یہی لوگ کامیاب ہیں، کامیاب زندگی گزارنے والے یہی لوگ ہیں. ومن خفت موازین، اور جن کے نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہوگا، برائیوں کا پلڑا بھاری ہوگا، فاولائک الذین خسروا انفسہم، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے آپ کا نقصان کیا کرتے تھے، بما کانوا بآیاتنا یظلمون، وہ ہماری آیتوں کے ساتھ زیادتی کیا کرتے تھے. رب صاف انن فمن ثقلت موازینو، یم سندن نیکی ہند وزن زیادہ گش، فہو فی عیشت راضیہ، وہ من چاہی زندگی میں ہوگا، اپنی مرضی کی زندگی عیش اور عشرت میں وہ رہے گا. ومن خفت موازینو، جس کے نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہوگا، فامہ ہاویہ، اس کا ٹھکانہ ہاویہ ہوگا. وما ادراک ما ہیا، آپ کو پتا ہے یہ ہاویہ کیا ہے؟ نار حامیہ، یہ دہکتی ہوئی آگ ہے، اللہ تعالیٰ کی جلائی وہ آگ ہے جو ظالموں کو اچھی طرح سزا دے گی، جو جس کے نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہوگا. یہ وزن اعمال چھو برحق، اس لیے پرت کنسی مسلمانس، پرت کنسی انسانس پزی سوچن روز قیامت. آز ہکو اس پان کی وشت بچ طالب علم اس ایگزام دیون سچ پانے پانس متعلق ریزلٹ ونن، مے کمی درجک پرچ کور کچھ زیادہ، ہاں کچھ زیادہ سوالات نیون جواب لکھ میں. آز تہ کی انسان پنن اعمالن ہند وزن پن انداز سیت کرت، ہاں اللہ تعالیٰ فرماون انسان، ہاں انسان آسی تم دو اصل پٹھ سمجھن، انسان آسی تم سوت اصل پٹھ سمجھن پنن ریزلٹ. سورہ قیامت مز اللہ تبارک و تعالیٰ فرماون کلا لا وزر الى ربک، کلا لا ربک، کلا لا وزر الى ربک یومئذ المستقر، یُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ، اس دن انسان کو بتایا جائے گا، باخبر کیا جائے گا اس نے آگے کیا بھیجا، پیچھے کیا چھوڑا. بَلِ الْإِنسَانُ عَلَى نَفْسِهِ بَصِيرًا، بلکہ انسان اپنے آپ پر خود بصیرت سے ہوگا، اسے پتا ہوگا میں نے کیا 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 نہیں کیا. یہ معاملہ بڑا سخت، اس لیے پر انسان اس غور کرن دوہے شامن، آج میری نیکیوں کا پردا بھاری رہا یا میرے گناہوں کا. بے حیائی کرن ول سمجھن، یہ ضائع جانے والی نہیں ہیں، یہ ساری چیزیں محفوظ ہیں. یہ مراد دو موبائلن پر گناہن مز مبتلا، تم تھین یاد اس کوتا وزن ہرو پنن گناہن اندس پوترس، کوتا زیادتی کرس کوڑن سے غلط روابط تھون ول وقت پکونین کوڑن ستاون ول، وہ یہ سمجھ لیں کہ یہ چیزیں ضائع نہیں ہوں گی. یاد رکھیں ہم اپنے برائیوں کے پلڑے کو انتہائی زیادہ بھاری کر رہے ہیں، انتہائی زیادہ. اور اعمال جو کچھ ہم کرتے ہیں، یہ نیک اعمال کرن ان میں وزن نہیں ہوتا، ان میں اخلاص نہیں ہوتا، ان میں اتباع سنت نہیں ہوتی، اتمن چن یم چیزوں سے وزن پیدا گچان. اعمال نیک اعمال جن میں وزن ہونا چاہیے تھا وہ وزن نہیں، برائیوں کا وزن ہم دن بدن بہت زیادہ تیزی کے ساتھ اس میں اضافہ کر رہے ہیں. انتہائی حسرت، انتہائی نقصان دہشی زندگی تمس انسانس خاطر، اس پنن نیکین ہندس پوترس آس دوائی دوائی حلق کرن لط کرن، گناہن ہندس پوترس آس دوائی کیا کرن گھبراون بڑ سخت کرن. بہرحال وزن کا ہونا اس دن حق ہے، اس دن حق. سوال شو تم دو کیا گسی وزن، کس چیز کا وزن کیا جائے گا؟ علماء نے شتر رائے ات متعلق کت چیز اس گسی وزن، اڑن علماء نے رائش اعمالن یہ جسم دن، اعمالن یہ جسم دن اور پھر ان کا وزن ہوگا، پھر اس جسم کا وزن ہوگا. اڑن علماء نے رائش، اڑن ہی رائش یمن نامے اعمالن پٹھ، یمن کاغذ ورکن پٹھ اعمال لکھت چھ تمن ورکن گسی وزن. اتے تر فکر نیکی ہند کاغذ چھ زیادہ کن برائی ہند کاغذ چھ زیادہ. اڑن علماء نیز رائے چھ نفرس گسی وزن، عمل کرن والس گسی وزن، نیکی کرن وول گسی گوب اور برائی کرن وول گسی حلق. انسانوں کا صاحب اعمال انسان کا وزن ہوگا. ترے رائے شیم علماء کرامن ہنس،
نمبر اکھ نیکین یہ کیا دن جسم دن یہ اخ رائے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے بکثرت احادیث بکثرت آیات اس کی تائید کرتی ہیں. اس دن نیکیوں کو کیا کیا جائے گا؟ جسم. برائیوں کو جسم دیا جائے گا، پھر اس جسم کا وزن ہوگا. یہ بکثرت حدیث پاکن مز تو بوزمت قبرِ مز قبرِ مز یہ نیک اور حسین انسان سند شکل مز پنی نیکی یہ خوبصورت نوجوان سند شکل مز برو کن دس مائتس ٹینشن مہ کی چان نیک اعمال یم سے دنیا مز انجام دیت اللہ تعالیٰ بدلائے قبرِ مز نیکین ہن شکل کیا مفتی ذر ولی خان رحمت اللہ علیہ فرمان مے وچ اک دو خوابس مز عجیب منظر ہاں ب گزرن مے کرن دفن قبرِ مز یون مے منکر نکیر یم ہی ہے ہم مے نش یون یم کریان حساب مے ام برو یون نفر زو حسین و جمیل نوجوان یون سو بیاون مے کال سائیڈ بیاکھا یون سو بیاون کھور سائیڈ ام پت یون منکر نکیر یم ہے ہم نے تلن ہے ہم حساب اس مے کال سائیڈ اک نفر یہ گسن پانے تمن سیت کرن کا تم نیرن اتے پڑ واپس بچس ہوران مے دپ یم تئی کس چھو یم کمس فرموک یم اس منکر نکیر امی تو حساب کرن بس چان زندگی ہز فجر نماز چان فجر نماز بالغ گھن پچے نی ذہن زہن گمس قزا فجر نماز بس سوئی میں نمٹو یہ پانے میں تروی نمس کھور کس نفرس پہ یہ چان تلاوت قرآن پاکس سی لگاوس سہ آوئی کھور کی سائڈ مگر مے دس نمس پہ نوبت واتن میں نے ان کو وہیں سے واپس کر دیا. انسان یہ کہ عمل کرن اس کو جسم دیا جائے گا. حدیث پاکس من جو اپنے مال کی زکات نہیں دیتا وہ زکات وہ مال کل قیامت کے دن سانپ ازدہ کی شکل اختیار کرے گا اور روز ٹپ دیوان دپس انا کنزک انا مالک میں وہ تیرا خزانہ ہوں تیرا مال ہوں جس کی تو زکات نہیں دیا کرتا تھا. اعمالن بدلی شکل کیا مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ چھتا دی پائی ایک دوست خدائے زبردست ولی خدائے فرمان میں اوش خواب خوابس مز وچم عجیب منظر مے دروڑن ازدہا بوڑ بار صرف اخ پتے یہ میں تیزی سان یہ ہاون میں راٹن بل امس پوشن کن بہ چلن تیزی سان بت ایون اخ اصل انسان خوبصورت انسان بہ دپن امس او مے بچاؤ سہ دون نظر بہ ہیکت نہ بچائت کی صرف چھ طاقتور بہ پاور یوت کی ہاں بہ ہیکت نہ سہ بچائت کی ثس کی امانت مہ آ چان یت پہاڑس مز گس اتن دی کرک چان کی امانت مہ سہ ما بچائی مالک ابن دینارس سرف سند حبت انتہائی زیادہ ان پہاڑس نش واتن کرک دیوان ات نیرن لکٹ لکٹ شڑ بے شمار یم یون تیزی سان یم مارن امس سرفس اتھی یم بچن اخ بچی نیرن لکٹ معصوم بچی سہ بیون مالک ابن دینار سند کھونہ گندن امس ریشس امس پیون یاد یہ ونان ابو جی یہ امس ریشس گندن یہ سہ بچی یس بچپنس مز مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ گزریمس اس یم بچی چی امانت یم کرن دفاع پگہ اہند طرف انہوں نے اس سانپ کو وہیں سے مار ڈالا. فرموس یس نفر آئے ہوئی نیت یم اس چان اعمال یمن اس نو تیوت طاقت کے یم ہیکن لڑت کمس سی امس سرفس سی آش ائی سے بکار یم سرف ہٹو اس اس طرح اللہ تبارک و تعالی نیکیوں کو بھی جسم عطا کرتا ہے اور برائیوں کو بھی جسم عطا کرے گا اور اس نیکی اور برائی کے اس جسم کو کل قیامت کے دن وزن ہوگا. قرآن پاکن بکثرت آیاتن مز رب فرماون سورۃ الکہف مز ووجدوا ما عملوا حاضرا انسانوں نے جو کیا ہوگا اس کو حاضر پائیں گے اس کو موجود پائیں گے. مفسرین چھ امیک عام معنی ونان اعمال لبن موجود یعنی تمیک بدل تمیک بدل لبن موجود مگر دیگر مفسرین محققین ونان بدل وننک چھ ضرورت کہین اعمالی لبن موجود ان کی شکل بدلی ہوئی ہوگی ان کی شکل اللہ تبارک و تعالی ان کو جسم عطا کرے گا یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے وجدوا ما عملوا وہ اپنے اعمال کا بدلہ پائیں گے یہ کہنے کی ضرورت نہیں بلکہ اعمال ہی پائیں گے. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى ذرہ برابر خیر کیا ہوگا اس کو دیکھے گا ذرہ برابر شر کیا ہوگا اس کو دیکھے گا. مفسرین کرن عام ترجم اس کا بدلہ دیکھے گا محققین ونن بدلہ کہنے کی کوئی ضرورت نہیں اسی اعمال کو جسم کی شکل میں وہاں کیا کرے گا موجود دیکھے گا. اس لیے پنی زندگی شو محاسبہ کرن یہ تھی
نبی علیہ السلام فرمو حاسبو قبل ان تحاسبو، اپنا محاسبہ کرو، اپنی زندگی کا حساب لو قبل اس کے کہ قیامت کے دن تمہارا حساب لیا جائے، قبل اس کے کہ اعمال کا وزن ہو خود وزن کر لو، رات کو بیٹھے بیٹھے کچھ دیر سوچو آج دن میں میں نے نیکیوں کے پلڑے میں اضافہ کیا یا بدیوں کے پلڑے میں اضافہ کیا، انسان اس پر اپنی زندگی غور کر بار بار سوچن اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو کسی کا نہ بنتا ہو نہ بن اپنا تو بن، پن پانو کر خیال، پن پانو کر احساس، یہ ساری چیزیں آپ کی ریکارڈ ہو رہی ہیں، اللہ تعالیٰ دین زندگی قدر کرن توفیق۔ بہرحال اعمال تولے جائیں گے، اعمال کا جسم ہوگا اس کو تولا جائے گا، اڈنیز رائش، اڈنیز رائش صحائف اعمال یہ تولنا، تم ورک یہ تولنا، یمن پہ کیا ہے یمن پہ اعمال نیکی یا بدی لکھت، امچ دلیل تش احادیثن مز ترمذی مسند احمد وغیرہ مسند مختلف حدیث پاک کن کتابن مز روایت موجود، قیامت کی دوئی آخ نفر ان علی رؤوس الخلائق، تمام انسانوں کے سامنے تمام مخلوقات کے سامنے اس کو لایا جائے گا، ان پتین اہند گناہانی دے رجسٹر یمن مز گناہش لکھت نم نمت رجسٹر، اکک رجسٹر آش اکک کاپی چی تیسا بڑھ تا مد بسر، ایتس نظر پیلی ایتس دوری سے اکت بول رجسٹر اچھے لیکن صرف اہند گوانا کوتے شیم نم نمت نم نمت، اللہ تبارک و تعالی امس بندس وت تھر تھر یہ گس پریشان، اللہ تعالی دپس اتنکر من ھذا شیئن، میرے بندے اس میں سے کسی کا انکار کرتا ہے جو تو نے نہیں کیا تھا یہاں لکھا گیا، دپس لا یا رب میرے رب ایسا کچھ نہیں، میں کسی کا انکار نہیں کرتا، یہ میری برائیاں ہیں، الظلم کا کتب تیل حافظون، میں نے محافظ فرشتوں میں کوئی ظلم سے ایسی نے گناہ کر بھی تمو تھے لیکن ادھر نہ بیان پروردگار کہیں یہ کس حوران میں کیا کروا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بلا ان لک عندنا حسنا، سن ایک نیکی تیری ہمارے پاس ہے، نیکی آخش ایک یتمز لکھت فیخرج بطاقت، ایک پرچہ نکالا جائے گا فیہا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبد رسول، اکبر اس کلمہ شہادت لکھت، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں احضر وزنک، جا ترازو کے پاس جا وزن کرا اپنے اعمال کا، سدے پروردگار ما ہذہ البطاقہ مع ہذہ السجلات، کجازی کاغذ پرچ کجنم نم نم دفتر رجسٹر کیا مقابلہ ہے اس کا، پروردگار فرمائے لا ظلم اليوم، میں نے بندہ آج ہی نے ظلم کرنا سے گاس وزن کرنا، یہ وزن کرنا ہے یہ ترائی ایکس پوترس میں کاغذ پرچ ہوڑا سے نم نم دفتر تیار، مگر عجیب نظام، عجیب نظام، فرماو نبی علیہ السلام فتاشت السجلات، وہ سارے رجسٹر ہوا میں اڑیں گے، ولا یثقل مع اسم اللہ شیئن، اللہ کے نام کے ساتھ کسی چیز کا کوئی وزن قائم نہیں ہوگا اور یہ بچ جائے گا۔ اچھا سوال پود سبدن یہ کلمہ ایس تل سارنی سے موجود، یہ کلمہ شخص تل میں پھنس ایس مس کہیں تل کا چھ وزن کا ذکر ہی کرن سمجھن چھو اس، یہ لکھی قرآن کی آیات چھ صاف یہ میں وہ نقل کر یہ چھ صاف بنن یم سندن نیکین ہن پوتر اس گو سگے جنتس، یم سندن گناہن ہن پوتر اس گو، اس کا مطلب تو یہ ہوا ایمان ول سندن نیکین بدین گسی وزن، مگر یم سے چھ باسن اس نے روایت نقل کر ان سے چھ باسن ایمان ول گسن سری کو تم تہن پوتر گس گو، یاد تھو علماء فرمان زو وزن گسن کس وزن زو آگس کفرس تو ایمانس، شروعس مز آسن میدان محشرس مز سری سری آسن جمع، کفرس ایمانس گسی وزن ات مز گسی سارنی ایمان والن ہند ہو اصل پوتر گوب، کیاز تمس آس ایمان سیت کلمہ سیت کافرن ہند پوتر تت آس نہ وزن کانہ وہ ہلکا ہی رہے گا، اتن نیرن سری ایمان وال، اس کے بعد پھر ایمان والوں کا الگ سے یوتھ کافر گسن ومتاز الیوم ایہا المجرمون، کافر گئے الگ ان پتہ آسی وزن صرف کمن ایمان والن، اب نیکیوں اور بدیوں کے حساب سے کوئی جنت میں اور کوئی جہنم میں چلا جائے گا، کافرن گسیا وزن کن یمس کافرس کہیں نیکی شن اس کا کوئی وزن نہیں سیدھے جہنم میں، انبیاء علیہ السلام کا کوئی وزن نہیں سیدھے جنت میں، ست ساس یعنی امت اکتیم انسان
ستت ساس مراد بکثرت، جن کا کوئی حساب نہیں، کوئی وزن نہیں. ہم الذین لا یسترقون ولا یرقون وعلی ربہم یتوکلون، یہ وہ لوگ ہیں جو جھاڑ پھونک نہیں کرتے، نہ کسی سے کراتے ہیں، بس اپنے رب پر توکل کرتے ہیں. زندگی کے سارے مسائل میں اپنے رب پر توکل کرنے والے ان لوگوں کا کوئی وزن نہیں ہوگا، یہ جنت میں بلا حساب و کتاب کے کیا ہوں گے داخل. یہ وہ خوش نصیب لوگ ہیں، یہ وہ خوش نصیب لوگ ہیں جن کو میزان کے پاس حاضر ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی. بہرحال اس میں یہ نم نمک دفتر، یہ کاغذ پرچی سے روایت نقل کر، امہ سب سے فکر ترن وزن گش کا صحائف اعمالن، یمن کاغذ ورکن یمن مزی نیکی تو بدی یون تولن. تریم رائش، تریم رائش وزن گسی انسانن، نیکی ول سن وزن گوبی اور گناہگار سن وزن گسی حلق، اس کے بھی دلائل ہیں، آتش دلائل. نبی علیہ السلام فرمو قیامت کے دن، قیامت کے دن موٹا تازہ انسان لایا جائے گا، یہ زندگی کا خرچ باڈی بناونس پر، باڈی بلڈر ہی کا ان زبردست، اس کو لایا جائے گا، اس کا وزن کیا جائے گا، مچھر کے پر کے برابر بھی اس کا وزن نہیں ہوگا. اچھی طرح فکری وزن کے بھی یہ حدیث پاک فرمائی پڑھ نبی علیہ السلام آیت سورۃ الکہف، فلا نقیم لہم یوم القیامۃ وزنا، قیامت کے دن ان کا کوئی وزن ہی نہیں ہوگا. اچھی طرح فکری وزن گش نفرس کے بھی بیاکھ حدیث پاک، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ جلیل القدر صحابی، زبردست عالم صحابی، یمن پر صحاب صاحبن علم اگر جمع کرو تمن نش سوری موجود. حضرت عبداللہ بن مسعود یہند فضائل ونس چھ موقع کہین، یہ جسمانی اعتبار واریا کمزور، انتہائی زائل اسم، یم کت اک دو کلس مسواک والن خاطر، نبی علیہ السلام تش صحاب صاحب تش سوت، یل کلس کت تہبند اس لاگت یہ ہٹو تھوڑا نم بین گئی یل، بین چھنا سمجھ پنڈلی، یم کھلے اچھ زوجی زوجی یم بین، صاحب صاحب ناو اصل کمنا دبک نفر چھ واریا زائل زبردست اصناو. فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قسم ہے اس ذات کی جس کے دست قدرت میں میری جان ہے، میزان عمل میں یہ پنڈلیاں احد پہاڑ سے بھی زیادہ بھاری ہوں گی، میزان عمل میں یہ پنڈلیاں احد پہاڑ سے بھی زیادہ بھاری ہوں گی. اج تو فکری وزن کمس گیسی انسانس، یہ تین رائے ہو گئی، کس کا وزن ہوگا، اعمال کا، صحائف اعمال کا، یا انسانوں کا. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے شاندار بات فرمائی، دپن پریشانی کیا ہے ترانوے اعتبار گھس وزن، وہ انصاف کا دن ہوگا، بڑا عجیب فیصلہ ہونے والا ہوگا. ایک انسان کے بارے میں فیصلہ ہوگا دائمی جنت کا، ایک انسان کے بارے میں فیصلہ ہوگا دائمی تباہی کا. اس دن معاملہ صاف ہونا چاہیے، شک و شبہ باقی نہیں رہنا چاہیے. اتکن اس گسن ڈیجیٹل ڈیجیٹل ترکڑ چلوگی دکاندارس، اس گئی بعض اوقات چمس باسن اتھو گڈنس زیرو زیرو کہین، یہ ہٹاون تھون بی دہی ترے لٹ وشن اصل پہ ات گوا وزن ٹھیک کن کن، ہر اعتبار سے تولا جائے گا، وزن کیا جائے گا، اعمال کو بھی تولا جائے گا، صحائف کو بھی تولا جائے گا، صاحب اعمال کو بھی تولا جائے گا، تاکہ کہاں شک شبہ روز نہ ام دو باقی کہیں. یہ اللہ کی قسم قرآن کے حقائق ہیں، یہ احادیث کے حقائق ہیں، یہ چو مسئلہ. اس لیے سوچو پانے کیا کر رہے ہیں آپ، نیکیوں کے پلڑے کو بھاری کرتے ہو یا گناہوں کے پلڑے کو، یہ سمجھے جن لاکٹ. خاص طور سے نوجوان ان بے حیائی اس کہانی گسن اتھے کن ختم، یہ سارا ریکارڈ موجود ہے، وزن ہوگا اور رزلٹ اور نتیجہ سب کے سامنے سنا دیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالی بار بار ونن والوزن یومئذن الحق، اس دن وزن کا ہونا برحق ہے. فمن ثقلت موازینہ، جس کے نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا، ہاں فاولئک هم المفلحون، کامیاب لوگ یہی ہوں گے. ومن خفت موازینہ، اور جس کے نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہوگا، فاولئک الذین خسروا انفسهم، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنا نقصان کیا. بما کانوا بآیاتنا یظلمون، کیونکہ وہ ہماری آیتوں کے ساتھ زیادتی کیا کرتے تھے. اس لیے پزے اصل پر غور کرن میان نیکین ہند پوتر شاہ گوب گسن کن میان یپر چھ مسئلہ نیکین مز وزن یی کتھ کن نیکی مز وزن اند خاطر چھ غور کرن بڑ سوچن بڑ مختلف رنگو سوچن یاد تھیو قرآن پاک پڑھ ومرے اتھے کن نہ تجوید نہ کانہہ کیا تو شک
اصل یم زندگی ہند واریہ وقت دیت قرآن پاک درست کرنے سی تہندس تلاوتس تو تہندس تلاوتس گھس کنی وزن ایسا کبھی نہیں ہوگا اللہ کے یہاں انصاف ہے وہ انصاف کا دن ہوگا مالک یوم الدین بدلے کا دن کا وہ مالک ہے وہ اس دن انصاف کرے گا یہ نپائش نے کی ایک انسان پڑھ نماز سیکنڈس مز مکلو بیاک انسان سے نماز پڑھن قرار سان یہ تصور تھے میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے میں اللہ کے سامنے حاضر ہوں یہ من نمازن گھسن وزن کو نہیں ہرگز نہیں کیا اک نوجوان وت پکن نیچے اپنی نگاہیں نیچی کی ہوئی قل للمومنین یغضوا من ابصارهم یا رسول اللہ ایمان والے مردن ونی اپنے نگاہیں نیچی کریں یہ بچور سختی تلت بڑے کڑوے گھونٹ پی کر وہ نظریں نیچی کر کے راستے میں چلتا ہے دوسرا بے حیاؤں کی طرح جہاں چاہتا ہے منہ مارتا ہے یاد رکھنا وزن دونوں کا یکساں نہیں ہوگا زمین و آسمان کا فرق ہوگا وزن کا ہر آدمی سوچ لے میرے اعمال میں کیا وزن ہو رہا ہے نیکیوں میں وزن ہو رہا یا برائیوں کے اندر وزن ہو رہا ہے یہ حقائق قرآن پاک اللہ تعالیٰ دین پانس متعلق سوچن توفیق خدا دین زندگی قدر کرن توفیق نیکین ہز کرین زیادہ کھوت زیادہ تڑپ پود نیکین مز گسی وزن دویو چیزو سوئی آخری کات کربا اک اخلاص سوئی بی اتباع سنت سوئی کم سوئی اخلاص نیکی آئی صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے کسی کے دنیا کو کوئی مفاد نہیں کسی کو خوش کرنا مطلوب نہیں بس اللہ تعالیٰ کو رضا اس کی رضا حاصل ہونے کے لیے نیکیاں کی جائیں بس یہ اک نیکی چھ وزن یہ تن ظاہر اس مز معمولی نیکی اس کا بڑا وزن ہوگا بڑا وزن ہوگا اور برائی اور دویم گسی نیکی مز وزن اتباع سنت سے کم سے عمل یوتا ٹاٹس نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس عمل سے رلے اتنا اس کا وزن ہوگا چورمس پہ خبر کتیا ختم پڑھنو مولوی بتراتھا انو کیا کرو خلاف سنت مائتس گسو دہی لٹ کیا ون ترین دہن لگاتار مسلسل قبرستانس پہ ان اعمال کا کوئی وزن نہیں یہ بکواس ہیں شکل ہیں اعمال کی لیکن ان کے اندر اصلیت وہ وزن نہیں وزن ہے نبی کی سنت میں کس میں نبی سن سنتس من وزن سمت مطابق وشنو اعمال کم ہوئی تھی تت مت ایسن زیادہ ظاہری شکل کے لیکن اس کا کیا ہوگا وزن قائم ہوگا اتباع سنت پنی نماز نبی سن طریق مطابق پکن حضور انہیں طریق مطابق رسوم عادات خاندر مائتس پہ ہر جائے نبی سن طریق ملحوظ تھی اگر زندگی گزار ان اعمال کا کیا ہوگا وزن ہوگا ورنہ اعمال ایسے شکل کے تو اعمال ہوں گے لیکن اس کے پیچھے حقیقت نہیں ہوگی اللہ تعالیٰ دین سمجھن توفیق پروردگار دین عمل کرن توفیق وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین